اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم میرے محترم بزرگوں دوستو۔ تو آج ہم آپ کے لیے لے کر حاضر ہوئے ہیں دعا دشمنوں سے نجات پانے کے لیے۔ جی ہاں میرے محترم بزرگوں دوستو، یہ دعا ان لوگوں کے لیے ہے جو اپنے دشمنوں سے پریشان ہیں، جن کے دشمن ان کو پریشان کرتے ہیں۔ تو میرے محترم بزرگوں دوستو، میں آپ کو دعا پڑھنے کا طریقہ بتا دیتا ہوں۔ آپ اس دعا کو کبھی بھی جب آپ کے پاس ٹائم ہو، فری ٹائم ہو، آپ اس ٹائم اس دعا کو پڑھ سکتے ہیں۔ جتنی مرتبہ چاہیں آپ اس دعا کو پڑھ سکتے ہیں۔ دعا آپ کی اسکرین پر ہے، جتنی مرتبہ آپ چاہیں اس دعا کو پڑھیں۔ میرے محترم بزرگوں دوستو، دعا کو یقین کے ساتھ پڑھیں، انشاءاللہ آپ کو بہت جلد نفع ہوگا۔ تو میرے محترم بزرگوں دوستو، 5 وقت کی نماز بھی آپ نے، تو میرے محترم بزرگوں دوستو، اب ہم آپ سے اجازت چاہتے ہیں، اجازت دیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ، الحمد للہ رب العالمین۔